अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि अब जैसा कि आप एक फैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुके हैं, तो इस वक्त हर तरफ से भरपूर किस्म से भरपूर कोशिश के साथ एक लड़ाई जारी है और हर कोई अपना आखिरी और भरपूर जोर लगा रहा है। इस वक्त आज के दिन की अगर बात की जाए तो आपने देखा कि इमरान खान साहब ने जेल से जो कॉल दे रखी थी, उस कॉल पर लोगों ने फिर से लब्बैक कहा। फैसलाबाद, इसके साथ साथ मियांवाली और बहावलपुर में बहुत ज़बरदस्त एहतजाज और मज़ाहमत की गई अवाम की तरफ से। इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं। इमरान खान साहब की तरफ से जो आज गुफ्तगू की गई है अडयाला जेल में, उनको एक पूरा पैगाम बनाकर उनके जो ट्विटर हैंडल है उससे भी जारी किया गया है, वो उसे आपके साथ शेयर करते हैं। उसके बाद जनाब अली अमीन गंडापुर साहब ने भी फाइनली अनाउंसमेंट कर दी है, लेकिन अली अमीन की ये अनाउंसमेंट इतनी देर से क्यों आई है, इसके ऊपर भी बात करेंगे और मैं किस अनाउंसमेंट की बात कर रही हूँ ये भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। ये तो एक कैंप की सूरत हाल हो गई। दूसरा कैंप क्या कर रहा है उसमें आपको बताएंगे कि क्या मुलाकातें अहम हो रही हैं मौलाना फजल रहमान साहब से, कौन कौन अब उनसे मिला, और इसके अलावा मियाँ साहब और मरीम नवाज साहिबा आज क्या कुछ करते फिर रहे थे और क्या कहते फिर रहे थे, इसके ऊपर भी कुछ आपको अपडेट करेंगे। और आखिर में बात करेंगे कि पीटीएम ने जो जरगा रखा था उसके ऊपर फायरिंग का वाकया क्यों कर पेश आया। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात करेंगे कि इधर पीटीआई अपने कैंप में क्या कर रही है और इमरान खान साहब किस तरह मोटिवेट कर रहे हैं लोगों को बाहर निकलने के लिए और एहतजाज पर बुलाने के लिए। इमरान खान साहब की तरफ से आज एक पैगाम उनके ट्विटर हैंडल से जारी हुआ है जिसमें वो वाज़े तौर पर ये कह रहे हैं, पहले तो उन्होंने सारी जो उनके नज़दीक एक पूरा प्लान बनाया गया, एक पूरी साजिश जो है वो उन्होंने बेनकाब की है और बताया है कि किस तरह से काजी फाइज ईसा इस वक्त इस पूरे निज़ाम के, एक जाली निज़ाम के गारंटर बनकर बैठे हुए हैं और इसको बचाने के लिए हर हद तक जा रहे हैं। कैसे वो हर फैसला इलेक्शन कमीशन के हाथ में दे देते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑलरेडी आपको पता है हुकूमत के साथ मिला हुआ है और इसके साथ साथ अब वो आईनी तरमीम के लिए नंबर्स भी पूरे करके दे रहे हैं। तो ये सारा कुछ एक्सटेंशन माफिया कर रहा है और इमरान खान साहब कहते हैं कि मुल्क को इस एक्सटेंशन माफिया से शदीद ख़तरात लाहक हैं और ये आखिरी वो मरहला है कि जहाँ पर अगर हम आईनी तरमीम से, ये जो काली आईनी तरमीम करने जा रहे हैं, इनसे ना रोक सके तो फिर आप भूल जाइए कि मुल्क में कोई जमहूरियत होगी, मुल्क में कोई बुनियादी हकूक़ होंगे या मुल्क में किसी किस्म का भी आप ये सोच रखें अगर कि किसी किस्म का भी कोई आज़ादी का तसव्वुर होगा। तो इमरान खान साहब ने इसको बड़े वाज़े अंदाज में अपने ट्वीट में बताया है। उसके बाद उन्होंने कहा है कि जहाँ तक मेरी बात है, मुझे तो ये कहा गया कि जी आप 3 साल सिर्फ खामोश हो जाएं, तो उन्होंने कहा कि मैं 3 साल तो क्या 3 सेकंड भी खामोश नहीं हो सकता और अवाम के लिए, अवामी मफादात के लिए किसी सूरत कोई कॉम्प्रोमाइज़, कोई समझौता नहीं करूँगा, चाहे इसके लिए मुझे जितनी बड़ी मर्जी कुर्बानी देनी पड़े। और फिर उन्होंने फिर हाल में मिसाल दी कि जो इस्माइल हानिया है या हसन नसरुल्ला है, जैसे उन्होंने शहादत पाई, कुर्बानी दी, तो यही वो वक्त है डट जाने का कि हमें अपने मुल्क के लिए कुछ ना कुछ कर गुजरना है इस मौके के ऊपर। और इमरान खान साहब ने सारी उस जो अपनी ओवरऑल सिचुएशन है, जिस तरह से वो देख रहे हैं मामलात को, उसको एक्सप्लेन करते हुए साथ ही साथ जो एक गलत फहमी अली अमीन गंडापुर या फिर बैरिस्टर गौहर से मुतालिक थी उसके ऊपर भी बात की और कहा कि अली अमीन गंडापुर अपनी वजारत आला की भी परवाह नहीं कर रहे और बिल्कुल हरावल दस्ते की तरह इसको लीड कर रहे हैं पूरी एहतजाजी मूवमेंट को। और इमरान खान साहब ने उनकी बड़ी तारीफ़ की। इसी तरह बैरिस्टर गौहर के काम को भी उन्होंने सराहा और कहा कि वो एक बहुत ही बेहतरीन काम कर रहे हैं और वो पूरी टीम को बैक कर रहे हैं और साथ साथ कारकुनों को बैक कर रहे हैं। तो इमरान खान साहब ने कहा कि इस मौके पर किसी किस्म का भी कोई एक दूसरे के साथ इंतशार या नफाक नहीं होना चाहिए। ये हम एक बहुत फैसला कुन मोड़ पर हैं, तो यहाँ पर सबको मुत्तहिद होकर पीटीआई को भी, जो उनकी पूरी टीम है, उसको भी अपना पूरा किरदार अदा करना है और उसके साथ उनकी जो ज़्यादा उम्मीदें वाबस्ता है वो ज़ाहिर है अवाम से और वो समझते हैं कि अवाम बिल्कुल इस वक्त इनकलाब के लिए तैयार है। और इमरान खान साहब का ये सोचना इतना शायद मैं नहीं समझती कि हकीकत से बरक्स है, क्योंकि आज जो मनाजिर आपने देखे हैं और जो चंद दिन पहले भी आपने मनाजिर देखे थे,
وہ تو یہی اب دستک دے رہے ہیں کہ انقلاب بالکل دروازے پر کھڑا نظر آ رہا ہے اور لوگ مزاحمت کرتے ہوئے ہمیں دکھائی دے رہے ہیں. اگر آپ دیکھیں تو راولپنڈی میں بھی سارا دن شیلنگ ہوئی, گرفتاریاں ہوئیں, جس طریقے سے کنٹینرز لگا کے راستے بند کیے گئے اور جس طرح سے لوگوں کو مارا پیٹا گیا, یہ سب ہم دیکھتے رہے دن بھر. لیکن اس کے باوجود بھی کارکن مزاحمت پر ڈٹے رہے, کھڑے رہے اور آخر تک بھی وہاں پر موجود تھے. یہ راولپنڈی کی صورتحال تھی. تو دوسری طرف آج جب عمران خان صاحب نے فیصل آباد میں اور میاں والی میں, بہاولپور میں, ان تمام جگہوں پر ایک ساتھ احتجاج کی کال دے رکھی تھی, تو 2 دن سے ہی ہم دیکھ رہے تھے کہ کنٹینرز لگا کر جو مین شاہراہیں ہیں انہیں بند کیا جا رہا تھا. کوشش تھی کہ لوگوں کو ڈی مورلائز کیا جائے گا اور لوگ احتجاج کے لیے نہیں آئیں گے. لیکن یہاں پر بھی آج ہم نے یہ دیکھا کہ کافی زیادہ یہاں پر مزاحمت دکھائی کارکنوں نے خاص طور پر, اور بڑی تعداد میں لوگ نکلے. اگر میں بالکل فیئر اوپینین دوں تو اس میں آج جو نمبر 1 رہے ہیں وہ فیصل آباد کے لوگ رہے ہیں, کیونکہ فیصل آباد جو ہے وہاں پر نہ صرف یہ کہ بڑی تعداد میں لوگ نکلے, بلکہ گھنٹہ گھر جو ان کا مین بازار ہے وہاں پر پہنچنے میں وہ کامیاب ہوئے. اور یہاں پر بہت زیادہ لوگوں میں جذبہ بھی تھا, جوش بھی تھا, ایک چارجڈ کراؤڈ ہمیں نظر آ رہا تھا. فیصل آباد میں حماد اظہر بھی آج سرپرائز انٹری کے ساتھ پہنچے, انہوں نے بھی لیڈ کیا اس پوری ریلی کو اور کافی یہاں پر لوگوں کے جذباتی نعرے دیکھنے میں آئے. اور دوسری طرف بہاولپور میں اون عباس بپی, سینیٹر اون عباس بپی جو تھے وہ لیڈ کر رہے تھے ریلی کو اور انہوں نے بھی اچھا کراؤڈ نکالا. دوسری طرف میاں والی کی اگر بات کریں تو یہاں پر کافی کشیدگی تھی, کیونکہ یہاں پر کافی طاقت کا استعمال کیا گیا پولیس کی طرف سے, اور یہاں پر ہم نے شیلنگ دیکھی, ربڑ کی گولیاں سیدھی چلائی جا رہی تھی, یہ بھی ہم نے مناظر دیکھے, فوٹیجز جو آتی رہیں. تو میاں والی میں کافی کشیدہ صورتحال تھی, بالکل کرفیو کا سماں لگ رہا تھا کچھ مین علاقوں میں. لیکن پھر ود ٹائم لوگ پھر بھی گلیوں سے نکلتے تھے, مزاحمت کرتے تھے, پھر ادھر ادھر ہو جاتے تھے, پھر سارا دن یہ آنکھ مچولی چلتی رہی. یہاں پر بیرسٹر عمیر نیازی جو کہ MNA بھی ہیں یہاں سے, وہ یہاں پر مظاہرے کو اور احتجاج کو لیڈ کر رہے تھے. تو ایک چیز جو آج میں نے آبزرو کی وہ یہ کہ جب بے شک یہ بات درست ہے کہ کارکن اپنے طور پر مزاحمت بھی کر رہے ہیں اور احتجاج بھی کر رہے ہیں, لیکن جہاں جہاں پر لیڈر موجود ہوتا ہے یا متعلقہ MNA وغیرہ موجود ہو تو وہاں پر لوگوں کا جو ایک جوش جذبہ ہوتا ہے وہ دید نہیں ہوتا ہے. انہیں لگتا ہے کہ وہ اکیلے مارے نہیں کھا رہے بلکہ قیادت ان کے ساتھ ہے. تو یہ آج واضح ایک آپ کو نظر آ رہا تھا ڈفرنس کہ جب حماد اظہر تھے موجود, اون عباس بپی موجود تھے یا عمیر نیازی خود فرنٹ سے لیڈ کر رہے تھے, تو وہاں پر لوگوں کو بھی مار کھانے میں کوئی آر نہیں تھا. وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم اکیلے تکلیف نہیں کاٹ رہے ہیں, قیادت ان کے ساتھ کھڑی ہے. تو یہ ایک چیز ہے جو کہ کارکن حوصلہ لے رہے ہیں لیڈرشپ سے اور لیڈرشپ حوصلہ لے رہی ہے کارکنوں سے. دونوں ایک دوسرے سے حوصلہ لے رہے ہیں اور انہیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ کارکن ہمارے ساتھ ہیں تو ہم نے باہر نکلنا ہے, اور وہ گرفتار بھی نہیں ہونے دیتے. 1-2 موقعوں پر کوشش کی گئی گرفتار کرنے کی تو انہوں نے مزاحمت کی کارکنوں نے. اور دوسری طرف کارکن یہ سوچتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی ہمیں پوچھنے والا نہیں ہے, ہمارا کوئی ہمیں لیڈ کرنے والا نہیں ہے, تو وہ بھی ان کو دیکھ کے جوش جذبہ ان کا بھی الگ ہی ہو جاتا ہے. تو بہرحال آج یہ بہت زبردست احتجاج تھا. اگرچہ اس احتجاج سے بڑا مروڑ اٹھا ہے مریم نواز شریف صاحبہ کو, ان کی میں آگے چل کے بات کرتی ہوں, لیکن چونکہ بھی میں ذرا PTI کی تیاریوں کے حوالے سے بات کر رہی ہوں تو اس میں علی امین گنڈا پور کی ویڈیو کا ذکر بھی لازمی کروں گی, کیونکہ کل سے میں یہ نوٹس کر رہی تھی کہ علی امین گنڈا پور صاحب جب سے عمران خان صاحب سے ملاقات کر کے گئے تھے اڈیالہ جیل سے, اس کے بعد سے انہوں نے کوئی میڈیا سے گفتگو بھی نہیں کی اور کوئی اناؤنسمنٹ بھی جاری آفیشلی نہیں ہو رہی تھی 4 اکتوبر کے احتجاج کے لیے, ڈی چوک کے احتجاج کے لیے. اور بظاہر لگ رہا تھا کہ PTI قیادت اس حوالے سے کچھ شش و پنج میں ہے, کچھ کنفیوزڈ ہے کہ وہ کیا کرے, کیونکہ عمران خان صاحب کا ایک طرف سے کلیئر میسج تھا کہ ہر صورت احتجاج ہوگا, تو دوسری طرف ان لوگوں کو بہت دباؤ کا بھی سامنا کرنا پڑ رہا تھا. جی ہاں, خاص طور پر علی امین گنڈا پور صاحب کی اگر ہم بات کریں تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ ایک بہت ہی سینسٹیو صوبے کے ایک بڑے عہدیدار ہیں, اور اس وقت جتنی بھی ان کی کمیونیکیشن ہوتی ہے تمام اداروں سے اور تمام حکومتی شخصیات سے بھی, تو ظاہری سی بات ہے سیدھا سیدھا وہی سب کی نظر میں سب سے پہلے آتے ہیں. تو علی امین گنڈا پور صاحب کے اوپر خاصا پریشر تھا اور انہیں منع کیا جا رہا تھا کہ وہ یہ احتجاج کی کال نہیں دیں گے, اور بلکہ عمران خان صاحب کو بھی کنونس کریں کہ یہ احتجاج مؤخر کیا جائے. اور انہیں یہ کہا جا رہا تھا کہ جی اس وقت ملیشین وزیر اعظم آ چکے ہیں, اور آگے جو ہے آپ کو پتہ ہے شنگھائی تعاون تنظیم کی کانفرنس ہے,
क्रिकेट टीम भी आई हुई है इंग्लैंड की, और इसके साथ साथ बहुत सारी चीज़ें एक साथ चल रही हैं। तो इस दौरान अगर आपकी तरफ से एहतजाज होंगे तो ये बड़ा नेगेटिव मामला बन जाएगा, तो इसको मौखर किया जाए। लेकिन दूसरी तरफ इमरान खान साहब ये समझते हैं कि अगर अब एहतजाज मौखर किया तो इसका मतलब है कि फिर आप बहुत ताख़ीर में चले जाएंगे, बहुत लेट हो जाएंगे, और ये अपनी गेम जो ये डालना चाहते हैं ये इस दौरान डाल जाएंगे। तो किस्सा मुख्तसर ये कि अली अमीन गंडापुर साहब ने फाइनली एहतजाज को बाकायदा आप कह सकते हैं कि अनाउंस कर दिया, और उन्होंने बहरहाल बेशक वो अंडर प्रेशर थे, लेकिन इसके बावजूद भी वो इमरान खान साहब के फैसले के साथ गए हैं। उन्होंने एक वीडियो जारी की है जिसमें उन्होंने 4 अक्टूबर को एहतजाज की कॉल दे दी है, और साथ में कहा है कि जी चाहे कितनी भी शेलिंग हो, चाहे कितना भी आप तशद्दुद करें, हम फिर भी हर सूरत हर तरह पहुँचेंगे डी चौक पर, चाहे हमें कितना ही वक्त क्यों ना लग जाए। और उन्होंने कहा है कि हम कोई दंगा फसाद के लिए नहीं आ रहे, पुरअमन एहतजाज हमारा हक है, और हम समझते हैं कि हमें पुरअमन एहतजाज करने दिया जाना चाहिए। लेकिन अगर आप लोग हमें रोकेंगे और जो कोई भी उस पर जुल्म सितम करेगा, हम सहने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम इन एनी केस डी चौक पर ज़रूर पहुंचेंगे। तो अली अमीन गंडापुर साहब की ये जो आज लाउड एंड क्लियर मैसेजिंग है ये हो गई है, आवाम को उन्होंने कॉल दे दी है। उसके बाद फिर ऑफिशियली अब इसकी ये कैंपेन स्टार्ट हो चुकी है। तो ये अब बहुत ज़्यादा अहम दिन बन चुका है जो 4 अक्टूबर का दिन है, और इसके दरमियान में अभी 3 अक्टूबर का दिन भी बाकी है। तो एक दिन सिर्फ है इस पूरी तैयारी के लिए, और देखना ये है कि अब पीटीआई कैसे इसको लीड करती है। क्या अली अमीन गंडापुर इस दफ़ा एहतजाज में पहुंच पाएंगे या नहीं, या फिर लोग पहुंच जाएंगे और अली अमीन फिर नहीं पहुंचेंगे और अपने आप को सेफ कर लेंगे, या फिर कोई ऐसी सूरत हाल होगी कि लोग इतनी तादाद में पहुंच जाएंगे कि खुद ही वहां धरना दे के बैठ जाएंगे, और कोई भी अपने मुतालबात 2-3 मेन सामने रख सकते हैं। तो ये कुछ भी हो सकता है। तो इसलिए ये तमाम ऑप्शंस उधर अपनी जगह मौजूद हैं, और ये भी हो सकता है कि लोग एक थोड़ी तादाद में पहुंचें और उसके बाद फिर शाम तक वो एहतजाज कॉल ऑफ कर दिया जाए। तो कुछ भी इसका मंजरनामा बन सकता है। जाहिर है कि ये अब सूरत हाल तो वाज़े होगी 3 तारीख को, 4 तारीख को। लेकिन एक चीज़ है कि ये बात तो हर किसी को मालूम है कि पूरी कोशिश लगाएगी हुकूमत, पूरा जोर लगाएगी कि किसी भी तरह इसको रोका जाए और लोगों को यहाँ बड़ी तादाद में जमा ना होने दिया जाए। तो ये तो एक ऑब्वियस सा सीन है। बहरहाल इसका एक मजहर जो है वो आज हमने देख भी लिया, जब बाकी जगहों पे इन जगहों पे एहतजाज हुआ तो किस तरीके से वहाँ पर लोग निकले। तो लोग तो तैयार हैं अब पूरी तरह बाहर निकलने के लिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं होनी चाहिए। और लोगों का जो मूड है वो बड़ा ख़तरनाक है जनाब। अब वो इस बात को खातिर में नहीं ला रहे कि शेलिंग हो रही है या नहीं हो रही, वो सामने से शेलिंग को बर्दाश्त करते हैं, फेस करते हैं, और उसके बाद फिर आगे बढ़ जाते हैं। तो अब जब इस नहज पर एक कौम आ जाए कि वो एक शेलिंग को या ताकत को रोकना शुरू कर दे, या उसको बर्दाश्त करते हुए भी आगे बढ़ती चले जाए, तो फिर उसके बाद आपके पास क्या हल रह जाएगा उसको रोकने का। तो ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो जिम्मेदारान को सोचना है। मरियम नवाज दूसरी तरफ आज भी अगरचे घबराई हुई लग रही थी मुझे, तो अपने खिताब में एक तकरीब में मौजूद थी, अपना घर स्कीम वाली जो उनकी तकरीब है, और उसमें वो बड़ा सुना रही थी कि जनाब पंजाब के लोगों ने मुस्तरद कर दिया एहतजाज को, और कहीं 2 और कहीं 4 लोग निकले। तो मेरा ख्याल है जब अब शाम को जब इन्होंने इंटरनेट खोला है, क्योंकि बाकी 3 शहरों में यहाँ पे सारी जगह इंटरनेट बंद था, तो अब जब वीडियोस ये लोग देख रहे होंगे तो अब इनके होश ठिकाने आ रहे होंगे कि 3-4 लोग कैसे बाहर निकले थे और उन्होंने कैसे इनकी पुलिस को नाच नचवाया। तो बहरहाल झूठ बोलना है जैसे भी आप बोल लीजिए। तो उसके बाद मोहतरमा फरमाती हैं कि वही इनके जो एक पुराने राग होते हैं कि जी हमने तो बड़ी परफॉर्मेंस दिखाई और ये जो है कुछ नहीं कर रहे अपने सूबे में, और ये वो। मरियम नवाज के अलावा नवाज शरीफ साहब भी आज बड़ी गुफ्तगू कर रहे थे, और उनकी गुफ्तगू तो आपको पता है एक ही मरकज़ व महवर होता है कि मुझे क्यों निकाला। तो आज भी वही रोना उनका था कि मुझे क्यों निकाला, और 5 जजों ने मुझे निकाल दिया तनख्वाह ना लेने पर, वगैरह वगैरह। और मैं हमेशा कहती हूँ कि उनकी ज़िंदगी बस वहीं पे रुक चुकी है, उससे आगे दुनिया कहाँ से कहाँ चली गई है, लेकिन वो वहीं पे टिके हुए हैं, और उससे आगे वो कुछ सोचने समझने की सलाहियत ही नहीं रखते। इसीलिए वो इस सियासत से बिल्कुल इररेलेवेंट है, क्योंकि वो उससे आगे सोचते ही नहीं है, वो वहीं पे ही टिके हुए हैं कि मुझे बस क्यों निकाला। उसके बाद उनके आगे उनके ख्याल से दुनिया में कुछ हुआ ही नहीं है, बस क़यामत वहीं पे बर्पा हो चुकी थी। तो ये हालत थी नवाज शरीफ साहब की। और साथ में वो एक जो बहुत कॉन्ट्रोवर्शियल उन्होंने बात की, जिस पे बड़ी तनकीद भी हो रही थी, कि उन्होंने कहा कि जी इमरान खान के पीछे जो लोग भेड़ बकरियां बन के चल रहे हैं उन्हें पूछना चाहिए कि किधर है आपका कोई मंसूबा, कहाँ है आपके 5 अरब वाले वो जो दरख्त लगाने थे आपने, कहाँ गया आपके घर जो आपने 5 लाख घर बनाने थे, तो वो सब किधर गए, ये था वो। तो वो ये इस तरह की बातें पूछ रहे थे।
تو بھائی پہلی بات تو یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب آپ کے لیے کوئی کیا نکلتا. یہ بھی گلا شکوہ کر رہے تھے کہ جی لوگ کیوں نہیں نکلے, عوام کیوں نہیں نکلے. تو بات یہ کہ جب لوگوں کو پتہ ہے کہ آپ تو خود ہی نکل لیتے ہیں پتلی گلی سے اور آپ خود ہی ڈیلے مار کے چلے جاتے ہیں, تو لوگوں کو کیا ضرورت پڑی آپ کے لیے محنت کرنے کی. بھائی آپ تو خود ہی اپنے معاملات سیٹل کر لیتے ہیں, تو کسی کو کیا پڑا ہے آپ کے لیے ڈنڈے کھائیں. اب جو رکا ہوا ہے, جو جیل میں پڑا ہوا ہے, تو لوگ بھی اس کے لیے ڈنڈے کھانے کے لیے باہر نکل رہے ہیں اور نکل رہے ہیں. تو اس لیے یہ گلا تو آپ کا بنتا نہیں. یا تو آپ خود بھی ڈیل شیل نہ کرتے اور ذرا ٹک کے دکھاتے جیل میں, تو کچھ بات بھی ہوتی کہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی واقعی بات ہے. تو ایک تو یہ مسئلہ ہے کہ اس کا جواب آپ کو مل جانا چاہیے اب تک تو, کہ کیوں لوگ آپ کے لیے نہیں نکلے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ تو آپ کی پوری ایک ہسٹری رہی ہے نا, کوئی ایک دفعہ کی بات نہیں ہے. 2-3 دفعہ آپ نے یہی کام کیا ہے کہ آپ معاہدہ کر کے نکل جاتے ہیں. پہلے آپ سعودی عرب نکل گئے, پھر بھی آپ نکل گئے ابھی باجوہ صاحب کے ساتھ بھی ڈیل کر کے. تو اب تو یہ انڈرسٹینڈیبل بات ہے کہ جی آپ ایسے ہی کرتے ہیں, تو لہٰذا کسی کو ضرورت نہیں ہے آپ کے لیے ہوتی نکلنے کی. جہاں تک پرفارمنس کی بات ہے, تو ان کا یہی ہمیشہ ایک پیٹرن رہا ہے کہ جی ہم نے موٹر وے بنا دی, ہم نے سڑک بنا دی, ہم نے یہ کر دیا, اور جی انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا اور انہوں نے یہ کر دیا وہ کر دیا. پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کا ہمیشہ سے جو پیٹرن رہا ہے وہ یہ کہ قرضے لو اور ایسے پروجیکٹس بناؤ جن کو آپ کاؤنٹ کر سکتے ہیں, جو ٹینجیبل پروڈکٹس ہوتی ہیں آپ کی, جن کو آپ دکھا سکتے ہیں کہ دیکھو میں نے یہ کر دیا وہ کر دیا. تو جو عوام کی فلاح و بہبود ہے صحیح معنوں میں, اس کے اوپر تو آپ کا فوکس کبھی رہا نہیں ہے. اب آپ یہ بات کریں کہ جی ہم نے 3 یا 4 ہسپتال بنا دیے, جو کہ ابھی بنائے نہیں ہیں, لیکن میں ایک بات کر رہی ہوں کہ اگر کنسیڈریشن بھی ہو, تو وہاں پر جو آلریڈی ہسپتال ہے وہاں پہ اتنے لاکھوں کی تعداد میں جو مریض ہیں وہ آلریڈی صحت کارڈ پر فری علاج لے رہے ہیں. تو یہ انہوں نے ایک صحت کے شعبے میں سب سے بڑا ریلیف دیا ہے عوام کو. آپ ایک ہسپتال بنا دیں گے, اس سے کتنے لوگ مستفید ہو سکتے ہیں, وہ بھی پیسے دے کے ہی مستفید ہو رہے ہوں گے. اور وہاں پر آپ نے جتنے ہسپتال ہیں ان کو آپ نے فری اگر سہولت دے دی ہے صحت کی, تو کتنا بڑا یہ ایک ریلیف ہے جنہوں نے اپنے عوام کو دے دیا ہے. دوسری بات ہے, آپ لوگ کہتے ہیں کہ جی انہوں نے جو ہے وہ کوئی پرفارمنس نہیں دی. اگر انہوں نے کوئی خیبر پختونخوا میں پرفارمنس نہیں دی, تو کیا وجہ ہے کہ ہر دفعہ خیبر پختونخوا کے لوگ پہلے سے زیادہ ووٹ دے کر ان کو الیکٹ کر لیتے ہیں. پہلے تو ان کے پاس سادہ اکثریت بھی نہیں تھی, جماعت اسلامی کے ساتھ مل کے انہوں نے حکومت بنائی تھی. اس کے بعد ان کو ایک سمپل میجورٹی مل گئی اور انہوں نے اس کے ساتھ حکومت بنائی, اور اس کے بعد پھر ان کو 2/3 میجورٹی مل گئی. تو ہر دفعہ اگر لوگ پہلے سے زیادہ انہیں ووٹ کر رہے ہیں تو اس کی کوئی تو وجہ ہوگی نا. اگر اتنا ہی انہوں نے صوبے کو نقصان پہنچا دیا ہوتا اور کچھ نہ کیا ہوتا صوبے میں, تو پھر کیا وجہ ہوتی کہ لوگ ان کو ووٹ دے رہے ہوتے. تو اس لیے اپنے آپ کو بے وقوف بنانا بند کریں, اور یہ سودا جو آپ پرانا بیچتے ہیں کہ قرضے لے کے جو آپ پروجیکٹ بنا دیتے ہیں, اور ان پروجیکٹس میں سے بھی آدھی سے زیادہ آپ کمیشنیں کھا کر اپنے پیسے بٹور لیتے ہیں, اور پھر آپ منجن وہ بیچتے ہیں کہ جی کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے. تو اب بات یہ ہے کہ لوگ, آپ انہیں بھیڑ بکریاں سمجھتے ہیں, لیکن حقیقت یہ ہے کہ لوگ بھیڑ بکریاں اب رہے نہیں. اب لوگوں کا شعور کہیں سے کہیں پہنچ چکا ہے, ان کو ہر چیز سمجھ آ رہی ہے کہ کون سا ان کا لیڈر تھا جو باہر جا کے ڈیل کر کے بیٹھ جاتا ہے, جس کی باہر جائیدادیں بن جاتی ہیں, جس کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہوتا. ان کو سب سمجھ آ رہا ہے کہ کس طرح ان کے تو کاروبار پھلتے پھولتے رہے, لیکن ملک جو ہے وہ دیوالیہ ہو گیا. انہیں سب نظر آ رہا ہے کہ جنہوں نے اتنے سال حکومتیں کی ہیں, اس کے باوجود بھی وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ملک اس کا بیڑا غرق ہو گیا, یہ ہو گیا. تو اس کی ذمہ داری آپ اس شخص پہ کیسے ڈال سکتے ہیں کہ جس نے صرف 3 سال حکومت کی ہو, اور اس میں بھی آپ لوگوں نے سازشیں بنی جس طرح سے, وہ بھی سب کے سامنے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب یہ ساری چیزیں عوام کی سمجھ میں آ چکی ہیں, اور آپ کی سمجھ میں یہ نہیں آ رہا کہ عوام سمجھ چکے ہیں. آپ سمجھتے تھے کہ عوام جیسے پہلے 80s 90s میں بھیڑ بکریاں تھے, تو بس اسی طرح یہ ان کو ہم ہانکتے رہیں گے اور یہ آپ کے پیچھے پیچھے چلتے رہیں گے. تو ایسا ہے نہیں. اب عوام بے وقوف نہیں ہے, آپ اپنے آپ کو بے وقوف بنانا بند کریں. اور یہ 90s کی سیاست جو آپ کرتے ہیں اسی نے آپ کو اس حال تک آج پہنچایا ہے, اور ابھی بھی آپ اس سیاست سے باز نہیں آ رہے. 30-40 سال سیاست کر کے بھی آپ کا یہ حال ہے کہ آج بھی آپ اس انتظار میں بیٹھے ہیں کہ کب ہارس ٹریڈنگ کا راستہ کھلے, کب آپ خرید و فروخت کے لیے منڈیاں لگا سکیں, کب آپ پی ٹی آئی کے ایم این ایز کو اغوا کر کے, ان کی فیملی ممبرز کو اغوا کر کے, ان کے زبردستی ووٹ لے کر اپنی یہ جعلی حکومت کو
دوام بخش سکیں. آپ ابھی تک یہ سیاست کرتے ہیں کہ 70,000 سے ایک جیل میں بیٹھی کینسر زدہ عورت سے آپ ہار گئے ہیں, اور اس کے بعد آپ آ کر اتنی جرت نہیں رکھتے تھے کہ اپنی شکست تسلیم کر لیتے, اور جعلی حکومت بنا کر آپ بیٹھ گئے سازش کر کے, اور اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ جناب عوام آپ کے لیے باہر نکلیں اور عوام آپ کی ترقی کے گن گائیں جو آپ نام نہاد ترقیوں کے اپنے فسانے سناتے رہتے ہیں. تو چھوڑ دیں یہ باتیں, اب لوگ ان چیزوں سے آگے نکل چکے ہیں. بہرحال ان کے اوپر مزید کیا وقت ضائع کرنا, ان کی حقیقت آپ سب کو پتہ ہی ہے. تیسری طرف مولانا فضل الرحمان صاحب آج بھی مرکز نگار رہے ہیں, اور ان کے پاس آج پھر محمد علی دورانی صاحب پہنچے, پیپلز پارٹی کا وفد پہنچا, کوشش ان کی یہ کہ مولانا کو اپنے ساتھ ملا لیں, لیکن بہرحال ابھی تک مولانا جو ہے وہ ان کے ساتھ جڑ نہیں رہے ہیں آخری خبریں آنے تک. آخر میں صرف یہ بات کریں گے جناب کہ پاکستان میں بہت امپورٹنٹ جو انہوں نے فیصلہ کیا تھا, علی امین گنڈا پور نے جرگے بلانے کا, اس سلسلے میں انہوں نے منظور پشتین سے جو کہ پی ٹی ایم کے سربراہ ہیں ان کے ساتھ گفتگو بھی کی, میٹنگ بھی کی, اجلاس کیا. اس سلسلے میں کل رات ایک جرگہ منعقد ہونا تھا, لیکن آج صبح منظور پشتین کی طرف سے یہ ٹویٹ کیا گیا کہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ جرگوں کے اوپر فائرنگ ہو, لیکن اچانک سے پولیس نے دھاوا بول دیا. جرگے کے لیے لوگ وہاں پر جمع ہو رہے تھے کہ اتنے میں پولیس کی طرف سے زبردست فائرنگ اور شیلنگ کی گئی, اور ان کے کچھ لوگ زخمی بھی ہوئے ہیں. اور منظور پشتین نے اس کے اوپر شدید قسم کے تحفظات کا اظہار بھی کیا, مذمت بھی کی اور سوال بھی اٹھایا. اب اس بات پہ سب حیران تھے کہ خیبر پختونخوا میں تو ظاہر ہے پولیس چیف منسٹر کے انڈر ہے, صوبے کے انڈر ہے, تو کس طرح سے یہ ہو سکتا ہے کہ ایک ایسا جرگہ جس کے لیے خود وزیر اعلیٰ نے ساری بات چیت طے کی ہے, اس نے آ کر کس طرح سے خود اپنی پولیس سے ان کے اوپر فائرنگ کروائی ہو یا شیلنگ کروائی ہو. تو آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ بعد میں پھر کچھ گھنٹے کے بعد جب اس کے اوپر مزید تفصیلات سامنے آئیں تو اب یہ خبریں مل رہی ہیں کہ بیسکلی وزارت داخلہ کی طرف سے چیف سیکرٹری کے تھرو یہ احکامات جاری کیے گئے, اور یہاں پر جو لوگ اکٹھے ہوئے تھے پی ٹی ایم کے ان کے اوپر یہ ساری کارروائی کی گئی ہے. اب اس کا مقصد بظاہر تو یہ نظر آتا ہے کہ یہ نہیں چاہتے ہوں گے کہ یہ اس طرح کا جو معاملہ ہے وہ وفاق کی کسی بھی طرح کی کانسنٹ کے بغیر جرگے آگے بڑھیں اور کوئی معاملات اپنے طے کریں, لیکن اس سے ایک مقصد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پی ٹی ایم اور پی ٹی آئی کے درمیان جو ایک برف پگھلی تھی اور ایک اچھے تعلقات میں بہتری کی طرف یعنی شروع بھی ہوا تھا سفر, تو اس کو بھی سبوتاژ کرنے کی یہ کوشش ہو سکتی ہے. لیکن جہاں تک میرا اندازہ ہے کہ اس چیز کو ظاہر ہے دونوں طرف کے لوگ سمجھیں گے, دیکھیں گے کہ آخر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ علی امین جب خود انہیں یقین دہانی کرا رہے تھے کہ ان کے معاملات کو حل کیا جائے گا, تو وہ پھر خود ہی اس جرگے کے اوپر کیوں کارروائی کروائیں گے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ وزارت داخلہ جو محسن نقوی کے انڈر ہے یہ کس طرح سے کہاں تک جا کر کیسے کاروائیاں بھی کر سکتی ہے. بہرحال یہ ایک موقف ہے, دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر فردر ابھی انویسٹیگیشن میں کیا چیزیں سامنے آتی ہیں, لیکن یہ جی اس وقت سارے ملک کے حالات و واقعات ہیں. باقی پھر اہم دن صبح جو شروع ہوگا وہ ظاہر ہے عدالت سے شروع ہوگا, جہاں پر دیکھیں گے کہ اب قاضی صاحب نیا گل کیا کھلاتے ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.